بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله على نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكفى به النعمة الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد القرب المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد حضرت أبو دردا رضي الله تعالى عنه کا روایت ہے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے اوپر جمعہ کے دن کثرت سے درود پڑھا کرو اس لیے کہ یہ جمعہ کا دن ایسا مبارک دن ہے کہ ملائکہ یعنی فرشتے اس میں حاضر ہوتے ہیں اور جب کوئی شخص مجھ پر درود بھیجتا ہے تو وہ درود شریف اس کے فارغ ہوتے ہی مجھ پر پیش کیا جاتا ہے درود شریف پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کے انتقال کے بعد بھی ہمارا درود شریف آپ کے اوپر پیش ہوگا تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں انتقال کے بعد بھی ان اللہ حرم على الارض ان تاکل اجساد الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام اللہ جل شانہ وعم نوالہ نے زمین کے اوپر یہ بات حرام کر دی ہے کہ وہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے بدنوں کو اور ان کے مبارک جسموں کو کھائے اور ان پر ذرا بھی اثر ڈالے بس اللہ کا نبی زندہ ہوتا ہے اور رزق دیا جاتا ہے ایک دوسری روایت کے مطابق فنبی اللہ حیٌ ویرزقو اسے جمعہ کے دن کثرت سے درود کو اختیار کر کے اپنے ہی دنیا اور آخرت کو فائدہ پہنچانا ہے اور اپنی ہی قبر کو بنانا ہے اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علی عباده الذین اصطفیٰ السلام علی المرسلین اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأنزل منهم القدر المقرب عندك اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلاة النافعة صل على محمد وارض عني رضا لا تسقط بعده أبدا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد النبي وأزواجه وأمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا وله جزاء ولحقه أداء وأعطه البصيرة والفضيلة والمقام المحمود الذي بعده وجزه أن ما هو والوجزه أفضل ما جازيت النبي عن قومه ورسولا عن أمته وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى أهل بيتك ما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل علينا معهم اللهم بارك على محمد وعلى أهل بيته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك علينا معهم صلوات الله وصلوات المؤمنين على سيدنا محمد النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله التحيات لله الطيبات والصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله وبالله التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أسأل الله الجنة وأعوذ بالله من النار بسم الله وبالله خير الأسماء التحيات الطيبات والصلوات لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وأن الساعة آتية لا ريب فيها السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اللهم اغفر لوالديه التحيات الطيبات الصلوات لله التحيات الطيبات الصلوات الزاكيات لله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما يجب أن يصلى عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من الدنيا ومن الآخرة وبارك على سيدنا محمد من الدنيا ومن الآخرة وارحم على سيدنا محمد من الدنيا ومن الآخرة اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا يبقى من صلواتك شيء وبارك على سيدنا محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء وسلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم بعدد ما في علم القرآن حرفا وبكل حرف ألفا ألفا ألوف آلاف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد كل حرف جرى به القلم وبكل حرف ألفا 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد كل ذرة وبعدد كل ذرة ألف ألف ألوف آلاف بسم الله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وعلى بيته وأصحابه وأنصاره وشيعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 اللهم صل على محمد وعلى محمد وصل على إبراهيم وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم إننا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض
يا خالق الليل والنهار يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم لك الحمد كما أنت أهله فصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم إننا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا أنت لا نعبد إلا إياك لا نعبد إلا إياك رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم ألهمنا وألهم جميع أحبابنا وألهم جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم مراشد أمورنا ومراشد أمورهم وأعذنا من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه وأعذهم من شر نفوسهم وأعذهم من شر نفوسهم ومن شر الشيطان ومن شركه يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذي الجلال والإكرام يا الله آپ ہمارے رب ہیں یا اللہ آپ کے رب ہونے پر ہم پورے مطمئن ہیں یا اللہ آپ نے ہم کو جو دین عطا فرمایا ہے اس پر ہمارا پورا اطمینان ہے اس کی قدر اور اس کی عظمت کی توفیق عطا فرما اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوپر ہم ایمان لاتے ہیں یا اللہ آپ کی توحید کا بھی اقرار کرتے ہیں اور شہادت دیتے ہیں اور آپ کے پاک رسول صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی بھی رسالت کا اقرار کرتے ہیں اور شہادت دیتے ہیں تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لاتے ہیں اے اللہ اپنے کرم سے اپنے رحمت سے تمام مغیبات کے اوپر جو ایمان مطلوب ہے آپ کے ذات و صفات کے اوپر جس طرح ایمان ہم کو لانا چاہیے جو ایمان کامل آپ کے یہاں ہے یا اللہ وہ ایمان کامل اور ایمان مطلوب اور یقین صادق ہم سب کو عطا فرما ہمارے قلوب میں سے غیر اللہ کو بالکل پاک اور صاف فرما یا اللہ اتنا دل کو ہمارے پاک فرما دے کہ غیر اللہ کا گزر بھی ہمارے دلوں میں نہ رہے صرف آپ کے ذات عالی کا یقین آپ کے ذات عالی کا معرفت آپ کی محبت اور آپ کا عشق اور آپ ہی کے ذات عالی سے ہونے کا یقین عطا فرما اے اللہ آپ ہمارے رب ہیں آپ کے رب ہونے پر ہم راضی ہیں رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول اے اللہ اس مبارک مجلس میں اس مبارک وقت کے اندر اے اللہ آپ کے نیک بندوں کی موجودگی میں آپ کے ملائکہ کی موجودگی میں آپ حاضر و ناظر ہیں اس عقیدہ اور یقین کے ساتھ شہادت دیتے ہیں نشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ فی ذاتہ وفی صفاتہ ونشہد ان سیدنا محمد عبدہ ورسولہ اے اللہ آپ ہماری شہادت کو قبول فرما لیجئے ہمارے ایمان کو قبول فرما لیجئے ایمان کو خالص بنا دیجئے اخلاص والا ایمان عطا فرما دیجئے اللہ اخلاص والا ایمان عطا فرما دیجئے یا اللہ ہمارے قلوب میں سے شرک کو شرک کے شائبے کو بھی یا اللہ شرک کے شائبے کو بھی ہمارے دلوں سے پاک و صاف فرما دے اے اللہ کامل توحید عطا فرما کامل یقین عطا فرما دے اپنی ذات عالی کی معرفت و محبت عطا فرما دیجئے اپنی ذات عالی کے اندر فنائیت اور عشق عطا فرمائیے آپ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالی وسلم کا بھی عشق عطا فرمائیے آپ کے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی ایک ایک سنت کو محبت کے ساتھ اپنی زندگی میں اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما آپ نے ہم کو جو دین عطا فرمایا ہے جو شریعت عطا فرمائی ہے اس کی عظمت اور اس کا احترام ہر لمحہ نصیب فرما یا اللہ اپنے جذبات کو چھوڑ کر ہمیشہ ہم دین کو اور شریعت کو احترام دے کر دین اور شریعت کا احترام کرتے ہوئے اس پر عمل کرنے والے بن جائے اللہ ہماری مدد فرما ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرما ہمارے دلوں کی زمین کو نرم فرما دیجئے اے اللہ ہمارے دلوں میں سے غیر اللہ کو بالکل ختم فرما دیجئے ہمارے دلوں میں سے نفاق کو حسد کو کینے کو بغض کو عجب کو کبر کو تمام اخلاقی بیماری
بیماریوں کو قلبی بیماریوں کو یا اللہ ہمارے دلوں سے پاک اور صاف فرما امراض جسمانیہ سے بھی ہم سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما تمام بیماروں کو شفا عطا فرما جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے جن کا کسی بھی قسم کا آپریشن ہوا ہے ہو رہا ہے ہونے والا ہے یا اللہ سب کو اپنے کرم سے اپنی رحمت سے عافیت عطا فرما صحت و تندرستی عطا فرما یا اللہ جو بیمار ہیں بیڈ کے اوپر ہیں یا اللہ دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں یا اللہ ان کو صبر عطا فرما تحمل عطا فرما یا اللہ جب تک ان کے لیے بیماری مقدر ہے اس پر ان کو صبر اور اجر عطا فرما اور جلدی سے جلدی ان کے لیے عافیت کے شفا کے صحت کے اور تندرستی کے فیصلے فرما یا اللہ اپنے کرم سے ہم سب کے ایمان کی اور پوری امت کے ایمان کی حفاظت فرما ہمارے نسلوں کی ہمارے بچوں کی ہمارے اولاد کی مغفرت فرما ہمارے بھی اور ان کے بھی ایمان کی حفاظت کی شکل پیدا فرما اے رب ذوالجلال ہر قسم کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما دجالی فتنوں سے مال اولاد عورتوں کے فتنوں سے یا اللہ ظاہری اور باطنی فتنوں سے ہر قسم کی فتنوں سے ہم سب کی حفاظت فرما اپنی مرضیات کی ہم میں سے ہر ایک کو اور پوری امت کو توفیق عطا فرما اے اللہ کرم کا معاملہ فرما فضل کا معاملہ فرما اخلاص عطا فرما ہر عمل کے اندر اخلاص عطا فرما آج تک کی ہماری تمام ریاکاریوں کو نیت میں جتنا بھی فساد پیدا ہوا ہے مولا کریم ہم تمام فساد نیت کا اعتراف کرتے ہیں ہر قسم کے صغیرہ اور کبیرہ گناہ کا اعتراف کرتے ہیں اس مبارک وقت کے اندر یا اللہ آپ کی رحمت کے امیدوار بن کر آپ کے سامنے سچی توبہ کی توفیق عطا فرما ہمارے دلوں سے نفاق کو ختم فرما ہر قسم کے نفاق سے ہمارے دلوں کو پاک و صاف فرما یا اللہ کامل ایمان اخلاص والا عطا فرما دیجئے اور رب ذوالجلال اپنے کرم سے ہم سب کو اپنے مقبول اور محبوب بندوں میں سچی اور پکی توبہ کرنے والے بندوں میں ہم سب کو شامل فرما لیجئے یا اللہ تقویٰ عطا فرما اپنا معرفت اپنی محبت عطا فرما جتنے اخلاق عظیمہ اخلاق حسنہ اخلاق کریمہ ہے یا اللہ جو ہمارے زبانوں پر الفاظ ہوتے ہیں یا اللہ ان کو ہمارے دل کی حقیقت بنا دیجئے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرما دیجئے اخلاق حسنہ سے ہم کو مالا مال فرما ہم سب کو آپس میں ایک دوسرے کی محبت عطا فرما ایک دوسرے کا احترام عطا فرما یا اللہ ہم سب کو شیر و شکر بنا دیجئے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر ہم سب کو پوری امت کو جمع فرما دیجئے ہمارے مدارس اسلامیہ کے مکاتب و قرآنیہ کی یا اللہ مراکز دینیہ کی تمام دینی جمعیتوں کی حفاظت فرما جتنے بھی دین کے کام ہو رہا ہے اور آپ کو محبوب و پسند ہے سب کی حفاظت فرما کام کرنے والوں کو اخلاص عطا فرما اے رب ذوالجلال اپنے کرم کا اپنی رحمت کا معاملہ فرما اپنے غضب سے اپنے غصے سے اپنے پکڑ سے یا اللہ اس وقت بھی حفاظت فرما زندگی کے ایک ایک لمحے میں ہماری حفاظت فرما موت کے وقت میں ہماری حفاظت فرما قبر کے اندر حفاظت فرما میدان محشر میں ہمارے اوپر رحمت کی نظر اور اپنی رحمت کی چادر میں لے کر ہم سب کی مغفرت کے فیصلے فرما یا اللہ دنیا میں جس طرح آپ نے ہمارے ساتھ ستاری کا معاملہ فرما رکھا ہے اور بے شک آپ ہی کی ستاری سے ہمارے تمام عیوب کے اوپر پردہ پڑا ہوا ہے اے رب ذوالجلال آپ کو آپ کی عظمتوں کا واسطہ آپ کے اسماء حسنہ کا واسطہ میدان حشر کے اندر بھی ہمارے ساتھ رحمت کا معاملہ فرما اپنی ستاری کی چادر کے اندر ہم سب کو چھپا کر یا اللہ اپنے آغوش اور رحمت میں لے کر اے رب ذوالجلال ہم سب کی ہمارے والدین کی ہمارے تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما دیجئے ایمان کی حلاوت نصیب فرما مناجات کی لذت عطا فرما تلاوت کا نور عطا فرما اعمال صالحہ کا نور عطا فرما کر ہمارے دلوں میں سے ہر قسم کی ظلمتوں کو ختم فرما اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور اے اللہ آپ ہمارے ولی ہیں یا اللہ مومنین کو آپ ظلمات سے نور کی طرف نکالتے ہیں یا اللہ ہم تمام کو ظلمات سے نکال دیجئے جہالت کے ظلمات سے نکال دیجئے گناہوں کے ظلمات سے نکال دیجئے ظلم و ظلمات کی ظلمات سے نکال دیجئے ہر قسم کی ظلمتوں سے نکال کر یا اللہ روشنی اور نور عطا فرما دیجئے اللہ نور السماوات والارض یا اللہ پورے عالم کا آپ نے منور فرمایا ہے ہمارے قلوب کو بھی منور فرما دیجئے ایمان کے نور سے اعمال کے نور سے ہمارے جسم کے ایک ایک بال کو ہمارے جسم کے ایک ایک عضو کو منور کر دیجئے اللہم اجعلنا نورا اللہم اجعلنا نورا واعظم لنا نورا اللہ اپنی محبت عطا فرما اپنا تعلق عطا فرما اپنا عشق عطا فرما اپنے یا اللہ ذات عالی کی معرفت نصیب فرما ہمارے ساتھ عفو و درگزر کا یا اللہ معافی کا معاملہ فرما گرفت سے اور پکڑ سے ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرما اللہ ہمارے والدین نے ہمارے لیے بہت محنت کی ہے یا اللہ رات دن ہمارے لیے نہ معلوم کیسے کیسے مجاہدے کیے ہیں خود جاگے ہیں ہم کو سلایا ہے خود بھوکے رہے ہم کو کھلایا ہے یا اللہ ایک ایک عمل کا یا اللہ ہمارے ایک ایک عمل کا ثواب ان کی روحوں کو پہنچا دیجیے
ان کی مغفرت فرما دیجئے, جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما دیجئے. ہمارے اساتذہ مشائخ جنہوں نے ہماری تربیت کی, اپنے دماغ کو ہمارے پیچھے تھکایا, ہمارے تمام کمزوریوں کو برداشت کر کے یا اللہ ہم کو یا اللہ اپنے پاس رکھا, یا اللہ ان کو جزا خیر عطا فرما, ان کی تربیت کا بہتر سے بہتر اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. تمام اساتذہ جو سلسلہ ہمارا آقا مدنی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک پہنچ رہا ہے, سب کی بار بار مغفرت فرما. یا اللہ میدان محشر کے اندر ہمارے ساتھ اپنے کرم کا, اپنی رحمت کا معاملہ فرما. موت کے وقت میں اپنے کرم سے, اپنی رحمت سے ہم سب کی زبانوں پر اپنا پاک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری فرما. آپ کی شوق لقاء والی موت عطا فرما, اعزاز اور محبت والی موت عطا فرما. مجرم والی موت سے اور سوئے خاتمہ سے آپ ہی کی پناہ مانگتے ہیں. میدان محشر کے اندر بھی یا اللہ آپ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے لواء الحمد کے نیچے ہم سب کا حشر مقدر فرما. یا اللہ حساب یسیر کا معاملہ فرما, دہنے ہاتھ میں نظام اعمال عطا فرما, دخول اولی کے ساتھ جنت کا فیصلہ عطا فرما. آقا مدنی صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے, چمکتے ہوئے ہاتھوں سے جامع کوثر عطا فرما. ایسی سنتوں کی محبت عطا فرما کہ قیامت کے میدان میں جب ہم آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے قریب ہو رہے ہوں, فرشتے ہم کو سوکن سوکن نہ نکال رہے ہوں. اے رب ذوالجلال, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت نصیب فرما دے. اے اللہ اپنے کرم سے, اپنی رحمت سے تمام بیماروں کو شفا عطا فرما. جس کی جو پریشانی ہے, یا اللہ داخلی پریشانی ہو, خارجی پریشانی ہو, جس لائن سے بھی جو پریشانی ہو, اپنے کرم سے ان تمام کی پریشانیوں کو دور فرما جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے. یا اللہ جو ہم سے امید رکھتے ہیں, جن کا ہم برحق ہیں, جنہوں نے ہمارے ساتھ کسی بھی طرح کا معاملوں سے معاملی احسان کا معاملہ بھی فرمایا ہو, یا اللہ ان تمام کو اپنی شان کے مطابق جزا خیر عطا فرما, ہدایت مقدر فرما, عافیت عطا فرما, دنیا اور آخرت کی سعادت مقدر فرما. ہم سب کو بھی اپنے سعادت مند بندوں میں شامل فرما دیجئے. یا اللہ حاضرین کے دلوں کی جو حاجتیں ہیں, غائبین کے دلوں کی جو حاجتیں ضرورتیں ہیں, ان تمام ضرورتوں کو آپ عالم الغیب و شہادت ہر ایک کی ضرورت کو جانتے ہیں, وہ ضرورت کو پوری فرما دے, پریشانیوں کو دور فرما دیجئے. ایمان اور اعمال کے اوپر ہم سب کو استقامت والی زندگی نصیب فرما دیجئے. ہمارے مساجد کو آباد فرما, گھروں کو اعمال کے نور سے منور فرما, تلاوت کے نور سے منور فرما. یا اللہ جو مانگا ہو عطا فرما, جو نہیں مانگا اپنے شان کے مطابق عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشائخنا ولأكابرنا ولأصاغرنا ولأحبابنا ولذرياتنا ولمحبينا ولمحسنين ولمن لو حقنا علينا ولمن وصلنا بالدعاء. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد, واكتب اللهم سترا والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمستضعفين والمسافرين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. يا الله اپنے پاک اسماء حسنا کے صدقے میں, يا الله حاضرين مخلصين کے آمین کے صدقے میں, حاضرين وغائبين کے آمین کے صدقے میں, يا الله ہماری دعا کو قبول فرما. قرآن مجید کا صدقہ, آپ کو آپ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا صدقہ, یا اللہ آپ کے پاک ناموں کے صدقے میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں, قرآن مجید کے صدقے میں, ہم سب کی اور پوری امت کی تمام دعاؤں کو قبول فرما. ہمارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہیں, ان تمام خیر والی دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما. یا اللہ انبیاء مرسلین, ملائکہ مقربین اور آپ کے عباد صالحین صالحات نے جتنی بھی دعائیں مانگی ہیں, مانگ رہے ہیں, مانگنے والے ہیں, یا اللہ ان تمام دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما. سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جتنے ایمان والے گزرے ہیں, آج بھی دنیا میں جتنے ایمان والے موجود ہیں, اور قیامت تک جتنے ایمان والے آنے والے ہیں, ان تمام کی مغفرت فرما دیجئے, اور اپنی رحمت سے, اپنے فضل سے ہم سب کی بھی مغفرت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم امين امين امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا رب.